نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله کنز الوظائف کے معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر کوئی دشمن آپ کو حد سے زیادہ ستاتا ہے اور آپ کا اس پر کسی طرح بھی بس نہیں چلتا تو یہاں پر آپ چہل کاف کے اس عمل کا سہارا لے آپ کی آنکھیں انشاءاللہ ٹھنڈی ہو جائیں گی دوستو اس عمل کو بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اس عمل کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جمعرات کے دن سرسوں کے تیل پر اس چہل کاف کو 7 بار پڑھ کر دم کریں آپ کی آسانی کے لیے میں آپ کو 1 بار چہل کاف پڑھ کے سنا دیتا ہوں کفا کا رب کا کم یک فی کا واقفتن کف کافوہا کا کمین آنا من کالا کا تکر کرن ککر کرری فی کبدی تحکی مشک شکتن کا لک لک اللہ کا کفا مبی کفا کل کافو قربتہو یا کوکبن کنتا تحکی کوکب الفلکا اس چہل کاف کو آپ 7 بار پڑھ کر اس سرسوں کے تیل پر دم کریں پھر اس دم شدہ تیل کو اگر آپ مرد ہیں تو اپنی داڑھی میں لگائیں اور 7 مرتبہ ہی کنگھی کریں مناسب ہوگا کہ کنگھی پر بھی 7 مرتبہ چہل کاف پڑھ کر دم کر لیا جائے خواتین یہی عمل سر کے بالوں میں کریں لیکن بات بات پر ساس یا بہو دیورانی یا جیٹھانی کے خلاف یہ عمل کرنے نہ بیٹھ جائیں وگرنہ لینے کے دینے بھی پڑ سکتے ہیں حق دار پر یہ عمل کبھی خطا نہیں کرتا اور نہ حق پر کبھی چلتا نہیں بلکہ الٹا کرنے والے کو کسی پریشانی میں مبتلا کر دیتا ہے دوستو امید ہے کہ آپ اس عمل کو اپنے جائز مقاصد کے لیے استعمال کریں گے آپ کو تاکید کی جاتی ہے کہ اس عمل کو کسی ناحق پر کبھی استعمال نہ کریں ورنہ لینے کے دینے بھی پڑ سکتے ہیں دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو آگے اپنے دوستوں تک شیئر کیجیے اگر اس ویڈیو کے بارے میں آپ کا کوئی سوال ہے تو اس ویڈیو کے کمنٹ باکس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں انشاءاللہ ہم آپ کے جوابات دینے کی کوشش کریں گے ہمیں دیجیے اجازت ہم نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ